السلام علیکم دوستو، میں محمد حذیفہ اشاعتی اور آپ دیکھ رہے ہیں اسلامی جنرل نالج یوٹیوب چینل۔ دوستو، آج کی یہ ویڈیو ان لوگوں کے لیے ہے جن کا خوش قسمت نام عابد ہے یا جو اپنے بچوں کا نام عابد رکھنا چاہتے ہیں۔ تو چلیے ویڈیو شروع کرتے ہیں۔ نام عابد، انگریزی میں اس کی سپیلنگ آتی ہے ABID، اور اس کے معنی ہے فرما بردار۔ جنس لڑکا، زبان عربی، مذہب مسلم، لکھی نمبر 3، موافق دن سوموار جمعہ رات، موافق رنگ پیلا سفید ہلکا سبز، موافق پتھر سبز پتھر، موافق دھاتیں کانسی۔ مزید تفصیل کے ساتھ سنیے، اور اگر آپ چاہیں تو اس کی سکرین شاٹ لے کر اپنے پاس رکھ سکتے ہیں۔ عابد نام کا شمار لڑکوں کے ناموں میں ہوتا ہے۔ عابد نام کے افراد کے لیے قسمت نمبر 3 مانا جاتا ہے۔ عابد نام کا مطلب فرما بردار ہے، جبکہ خوش قسمت دنوں میں سوموار جمعرات شامل ہے۔ خوش قسمتی والی دھاتوں میں ہندسوں کے حساب سے کانسی شامل ہے۔ عابد نام کے افراد کے لیے موافق رنگوں میں پیلا سفید ہلکا سبز شامل ہے۔ عابد نام کے افراد کے لیے موافق پتھروں میں سبز پتھر شامل ہے۔